आप देख रहे हैं दुनिया भर की खबरें। आज है 21 अगस्त 2026 और ये रही आज की सुर्खियां। यमन के हूथियों ने सऊदी अरब के मेड इन अमेरिका टैंक के उड़ा दिए परखच्चे। ईरान ने जमीन, समंदर, हवा और साइबर हमले से दुश्मन को दहलाने की दी धमकी। रजब तैयप एर्दोगान ने निकाला नेतन्याहू का अरेस्ट वारंट तो भड़क उठा इसराइल। साउथ लेबनान में हैवी बमबारी से 11 लोगों की मौत। पाकिस्तानी फौज ने 49 मिलिटेंट्स को मार गिराने का किया दावा। फिलिस्तीन के जेनिन में इस्राएली फौज कर रही घरों पर कब्जा। यूक्रेन पर रूस के ताबड़तोड़ हमलों में कई लोगों की मौत। और दुनिया में कुदरती कहर तोड़ने जा रहा 100 साल का रिकॉर्ड। इन हेडलाइंस के अलावा भी हैं कई अहम खबरें। आज़ाद बोल इंडिया में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आदिल खान आज़ाद और ये है स्पेशल प्राइम टाइम शो दुनिया भर की खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं तफसील से खबरों का ये सिलसिला। और एक इत्तला आप लोगों को जिन्होंने पिछला शो नहीं देखा बता दूं, हमने एक नया शो आज ही से शुरू कर दिया है जिस पे भारत की खबरें होंगी। तो उसका नाम भी है भारत की दिन भर की खबरें। पिछला वीडियो देखिएगा। शुरुआत करते हैं इस शो की। यमन के मारिब इलाके से एक बेहद हैरत अंगेज और चौंकाने वाला वीडियो सामने आया है। दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो हूथियों के उसी हमले का है जिसमें उन्होंने सऊदी अरब के एक अब्राम टैंक के परखच्चे उड़ा दिए। ये एक मेड इन अमेरिका टैंक था। दोस्तों, अब हूथी सिर्फ मिसाइलों और खुदकुश ड्रोन से ही हमले नहीं कर रहे, बल्कि उन्होंने ऐसे ड्रोन्स का इस्तेमाल भी शुरू कर दिया है जो हवा में अपने टारगेट पर सीधे बम गिराते हैं। यमन के अंसरुल्लाह यानी हूथियों ने बाकायदा इस ड्रोन स्ट्राइक की ताज़ा फुटेज जारी करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। दावा किया जा रहा है ये उसी हमले की फुटेज है। हूथियों का दावा है कि उन्होंने मारिब और यमन के मगरबी साहिल यानी वेस्ट कोस्ट पर सऊदी फ़ौज के जमावड़े, उनकी गाड़ियों और हथियारों पर कई ज़बरदस्त हमले किए हैं। 21 अगस्त को सोशल मीडिया और ओपन सोर्स इंटेलिजेंस पर आज शाम वायरल हो रहे इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हूथीज़ के ड्रोन ने सऊदी अरब के एक M1A2S अब्राम टैंक को हवा से निशाना बनाया। हूथी ऑपरेटर्स ने ड्रोन के जरिए टैंक के टरेट पर ठीक ऊपर से एक मोटा बम गिरा दिया। बम के गिरते ही टैंक के अंदर रखे पूरे गोला बारूद में ज़बरदस्त धमाका हुआ और पूरा टैंक वहीं जलकर खाक हो गया। हूथियों के इस नए तरीके और हैरत अंगेज ड्रोन तकनीक ने सऊदी अरब की फौजी लीडरशिप में खलबली ज़रूर मचा दी है। बढ़ते आगे मिडिल ईस्ट में हालात इस वक्त बेहद नाजुक और ख़तरनाक मोड़ पर पहुंच चुके हैं। ईरान की तरफ से लगातार आ रही सख्त वार्निंग से ये साफ जाहिर होता है कि ईरान को किसी नए और बड़े टकराव की आहट मिल चुकी है। 21 अगस्त को ईरानी फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल अब्दुल रहीम अब्दुल्लाही ने साफ लफ्ज़ों में कहा कि ईरान अपने दुश्मनों से मिलने वाले किसी भी ख़तरे का ऐसा जवाब देगा जिसकी किसी ने उम्मीद भी नहीं की होगी, यानी नए तरीके के हथियार शायद दागे जाएं। अब्दुल्लाही ने दो टूक वार्निंग दी है कि दुश्मन की तरफ से की गई ज़रा सी भी रत्ती भर भी गलत फहमी या गलत कदम का जवाब ज़मीन, समंदर, हवा और साइबर शोबे से बेहद तबाहकुन और मुंहतोड़ तरीके से दिया जाएगा। ईरानी लीडरशिप का दावा है कि उनका ये सख्त तेवर दुश्मन को किसी भी नए हमले से पहले सख्त पछतावे में डालने के लिए पूरी तरह तैयार है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में बढ़ते तनाव, अमरीकी पाबंदियों और इसराइल और इसराइल के साथ सीधे टकराव के साए में ईरान अपनी पूरी मिलिट्री ताकत को हाई अलर्ट पर रखे हुए है। ईरान का ये सख्त अंदाज असल में एक बड़ा दबाव बनाने की स्ट्रेटजी है ताकि कोई भी मुल्क उस पर दोबारा हमला करने की हिम्मत न जुटा सके। एक और खबर ये कि ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर गालिबाफ ने 2 टूक ऐलान करते हुए कह दिया है कि कोई भी विदेशी ताकत ईरान और इराक के मुस्तकबिल का फैसला नहीं कर सकती। गालिबाफ ने जोर देकर कहा कि दोनों मुल्कों ने अपनी मुज़ाहमत यानी रेजिस्टेंस और आपसी ताउन से ये साबित कर दिया है कि उनकी किस्मत का फैसला वेस्टर्न मुल्कों के दारुल हुकूमत में बैठकर नहीं लिखा जा सकता। ईरानी स्पीकर ने ये बयान इराक के शहर करबला में इस्लामिक इनकलाब के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई के चहलुम के मौके पर रखी गई तकरीब के दौरान दिया। गालिबाफ ने कहा कि ईरान और इराक की तारीख़ हमेशा याद रखेगी कि दोनों मुल्कों ने किसी दूसरे की लिखी कहानी का महज हिस्सा बनने से साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्क मिलकर सिक्योरिटी, इकनॉमिक बेहतरी और डेवलपमेंट को मजबूत करने के लिए कंधे से कंधा मिलाकर काम करेंगे। तुर्की के सदर रजब तैयप एर्दोगान के एक बड़े कदम के बाद नेतन्याहू बुरी तरह बौखला उठा है। 21 अगस्त की देर शाम आई एक बड़ी खबर सुन लीजिए। तुर्की की तरफ से
اسرائیلی وزیر اعظم بینجامن نتنیاہو کے خلاف انٹرنیشنل ارسٹ وارنٹ جاری کیے جانے کے بعد اسرائیل اور ترکی کے بیچ تناؤ اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ نتنیاہو کے آفس نے ترکی اور اس کے صدر رجب طیب ایردوغان کے خلاف ایک زہریلا بیان جاری کیا ہے۔ بیان میں ایردوغان کو یہودیوں کا دشمن اور ڈکٹیٹر بتاتے ہوئے، ہٹلر کی طرح ڈکٹیٹر بتاتے ہوئے کئی من گھڑنت الزام لگائے گئے ہیں۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ ایردوغان اب سیریا کے اندر بھی اپنی دخل اندازی بڑھا رہے ہیں، جسے اسرائیل بالکل برداشت نہیں کرے گا۔ دراصل سیریا کے ایک ایئر بیس پر اسرائیل نے اس ڈر سے حملہ کیا تھا کہ کہیں وہاں ترکی کی فوج تعینات نہ ہو جائے۔ اسی ہفتے حملہ ہوا تھا۔ اس کے کچھ ہی گھنٹوں بعد ترکی نے غزہ جا رہے راحت کے سامان سے بھرے جہازوں کو روکنے اور عام لوگوں پر ظلم ڈھانے کے معاملے میں بینجامن نتنیاہو کی گرفتاری کا وارنٹ نکال دیا۔ وارنٹ سامنے آتے ہی نتنیاہو کا آفس بوکھلاہٹ میں یہ دعویٰ کرنے لگا کہ اسرائیل کو ڈرانے کی ایردوغان کی ایک کوشش پوری طرح ناکام ثابت ہوگی۔ ایک الگ بیان میں اسرائیلی حکومت نے کہا ہے کہ وہ ترکی کی ہر کوشش کا پوری طاقت سے مقابلہ کرے گا۔ دوستو، اسرائیل اور ترکی کی تعلقات پہلے سے ہی بے حد خراب دور میں تھے، لیکن اب نتنیاہو کی گرفتاری کی مانگ نے دونوں ملکوں کے بیچ ٹکراؤ کو ایک بے حد سنگین موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ دراصل اسرائیل کتنے بھی بے قصوروں پر بم برسالے، قتل عام مچا دے تو وہ کچھ نہیں، لیکن اگر کوئی اسرائیل کے ظلم کے خلاف ذرا سی بھی آواز اٹھا دے تو اسے فوراً یہودی مخالف، یہودی ویرودھی یا اینٹی سیمیٹک ڈکٹیٹر کا لیبل تھما دیا جاتا ہے، اور اس بار بھی یہی ہوا ہے۔ میں نے ایک لائن میں بتایا کہ ایردوغان نے کیا کیا، لیکن اب ذرا سمجھ لیجئے تفصیل میں ہوا کیا ہے۔ نتنیاہو کی بلبلاہٹ اور اسرائیل کی بوکھلاہٹ کے پیچھے آخر وہ وجہ کیا ہے کہ اسرائیل ترکی اور ایردوغان پر اتنا بھڑک اٹھا ہے؟ ذرا ڈیپ میں سمجھ لیجئے۔ 21 اگست کو ترکی کی منسٹری آف جسٹس نے انٹرنیشنل پولیس یعنی انٹرپول سے نتنیاہو اور ایک دوسرے اسرائیلی افسر کے خلاف ریڈ کارنر نوٹس جاری کرنے کی سیدھی مانگ کر دی۔ ترکی کے جسٹس منسٹر اکن گرلیک نے اعلان کیا کہ غزہ کے لیے راحت کے سامان سے بھرے گلوبل سمود فلوٹیلا پر انٹرنیشنل سمندر میں حملہ کرنے کے معاملے میں یہ سخت قدم اٹھایا گیا ہے۔ گرلیک نے صاف کیا کہ نتنیاہو اور افیک موسکووچ کے خلاف نسل کشی یعنی جینوسائیڈ، انسانیت کے خلاف جرم، اغوا کرنے اور انٹرنیشنل پانی میں یعنی انٹرنیشنل سمندر میں عام لوگوں پر ہتھیاروں سے حملے جیسے سنگین الزاموں میں ٹرائل چل رہا ہے۔ ترکی نے انٹرپول سے ان دونوں کی دنیا بھر میں گرفتاری کے لیے ریڈ نوٹس جاری کرنے کی گزارش بھیجی ہے۔ انٹرپول کے سیدھے شکنجے اور گرفتاری کے ڈر کی وجہ سے یا انٹرپول کے انٹری کی وجہ سے نتنیاہو اور اس کی حکومت اس وقت بلبلا گئی ہے، ترکی پر زہر اگل رہی ہے۔ ساؤتھ لبنان میں اسرائیلی فوج نے ایک بار پھر وہی وحشیانہ بمباری تیز کر دی جس کا ڈر تھا۔ دوسری طرف امریکہ بیروت پر لگاتار دباؤ بنا رہا ہے۔ لگاتار 5ویں رات اسرائیلی فائٹر جیٹس اور توپ خانے نے ساؤتھ لبنان کے کئی علاقوں پر بھیانک حملے کیے۔ اسرائیلی ایئر فورس نے ساؤتھ لبنان کے نباتی ضلع کے کئی علاقوں میں، کئی پہاڑی علاقوں میں حملے کیے اور ایئر اسٹرائکس کی۔ پوری رات اور آج شام تک یہ حملے ہوئے ہیں، اور حملوں کے دوران منصوری قصبے میں زبردست دھماکے سنے گئے، جبکہ بیت جبیل ضلع کے حداسہ اور کئی اور علاقوں میں بم برسائے گئے۔ ساؤتھ لبنان کے آسمان میں اسرائیلی جیٹس بے حد نیچی اڑانے بھرتے رہے، اور ادھر اسرائیلی مرکبہ ٹینکوں نے منصوری اور سربین میں عام لوگوں کے رہائشی مکانوں کو سیدھے طور پر نشانہ بنایا۔ اس تازہ وحشیانہ حملے میں کم سے کم 11 بے قصور لوگ مارے جا چکے ہیں، جن میں ایک ہی خاندان کے 3 معصوم بچے اور 2 عورتیں شامل ہیں۔ اسرائیل جہاں حملہ کرتا ہے، بچے اور عورتیں مارے جاتے ہیں۔ پاکستان میں جاری خونی ٹکراؤ کے بیچ ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ پاکستانی فوج کا دعویٰ ہے کہ اس کی سیکیورٹی فورسز نے ملک کے شمال مغربی یعنی نارتھ ویسٹ اور جنوب مغربی علاقوں میں کئی انٹیلیجنس بیس چھاپے مار کر 49 ملیٹنٹس کو ڈھیر کر دیا ہے۔ پاکستانی فوج کے بیان کے مطابق افغانستان بارڈر سے لگے خیبر پختونخوا صوبے میں الگ الگ آپریشنز کے دوران 12 ملیٹنٹس مارے گئے ہیں۔ وہیں دوسری طرف بلوچستان میں چلائے گئے ایک بڑے فوجی ایکشن میں 37 لوگوں کے مارے جانے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ پاکستانی فوج نے مارے گئے لوگوں کو تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP اور بلوچ الگاووادی گروپ سے جڑا ہوا بتایا ہے۔
پاکستانی حکومت لگاتار یہ الزام لگاتی رہی ہے کہ ان گروپس کو افغانستان کی زمین سے پناہ مل رہی ہے اور بھارت سے مدد حاصل ہو رہی ہے۔ حالانکہ افغانستان اور بھارت دونوں نے ہی پاکستان کے ان تمام الزاموں کو سرے سے خارج کر دیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی کی حالت بہت خراب ہے اور اس کے لیے کسی نہ کسی کو تو الزام دینا ہی پڑے گا تاکہ اپنی امیج بچائی جا سکے۔ بڑھتے ہیں آگے۔ مقبوضہ ویسٹ بینک یعنی فلسطین کے ادھر والے علاقے کے جنین میں ایک قصبہ ہے یاباد۔ یہاں پر الزام ہے کہ اسرائیلی فوج زبردست چھاپے مار رہی ہے اور